السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو مائز گیمنگ. دوستو جس ڈار لیول نمبر 49 کے ساتھ کیا ہے کہ یہ سمندر کے اندر کون سی چیزیں ہو سکتی ہیں. یہ دوستو آپ سے ریکویسٹ ہے کہ آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں لگے بیل کے آئیکن اس کو بھی ضرور پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتے رہے. چلو اس کو فل کرتے ہیں. ٹھیک ہے دوستو، ویڈیو اچھی لگی تو یار لائک کر دو، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کرو بھائی، یہ بٹن دبانے کے لیے ہوتا ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ، اجازت دیجیے گا.